السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بن امیر کی عید کے بعد سے اب کلیکشن شروع ہونے والی ہے. آج سے دوبارہ شاپ اوپن ہو گئی ہے. جتنے بھی میرے دوست کسٹمرز وغیرہ ہیں سب کو یہی اطلاع دینا جا رہا تھا. باقی آپ لوگ انشاءاللہ تعالی جڑے رہیں گے ہمارے ساتھ, اور انشاءاللہ تعالی پیر والے دن سے جو ہے بھرپور مال ہماری دکان پر موجود ہوگا. تو جو بھی میرا بھائی وزٹ کرنا چاہے ہماری شاپ کا, یہ تو بھی کچھ ورائٹیز جو آج لائے ہیں ہم, باقی انشاءاللہ تعالی پیر والے دن سے آپ کو دستیاب ہوگا بہت. تو آپ ضرور وزٹ کریں, اور کوئی آئیڈیاز وغیرہ آپ کے ذہن میں ہوں, کوئی ڈیزائننگ وغیرہ جو آپ بنوانا چاہ رہے ہوں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 3 پیس, 2 پیس, پیپر کاٹن, لیلن کاٹن, اورگینزا, اس میں آپ کو بڑے کی اور بچگانے کی ہر طرح کی ورائٹی انشاءاللہ تعالی دستیاب ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور مزید اس طرح کی ویڈیوز یا ہمارے ڈیزائنز کے لیے آپ میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیں. سبسکرائب کر کے بیل کے آل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نیو آرٹیکل جو بھی ہیں وہ جلد از جلد میں آپ کو فراہم کر سکوں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.